अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, डॉक्टर रसूल बख्श रईस साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और खावर घुमन साहब। नाज़रीन, मामला है तहरीक अदम एतमाद का। हुकूमत और अपोजिशन दोनों अपने अपने महाज पर सरगर्म हैं। दोनों तरफ से ही नंबर्स पूरे होने के दावे भी किए जा रहे हैं। आज वज़ीर आज़म ने अपने अराकीन को कहा है कि इत्मीनान रखें, हमारा होमवर्क मुकम्मल है और हम पूरी तैयारी के साथ इसका मुकाबला करेंगे। जबकि दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि नवाज शरीफ और मौलाना का आज टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अहम मीटिंग भी हुई है और खुर्शीद शाह लॉन्ग मार्च छोड़कर इस्लामाबाद रवाना हो गए, ये कहकर के तहरीक अदम एतमाद के हवाले से कुछ मामलात को तय करना है। जबकि बिलावल की डेडलाइन के मुताबिक इस हुकूमत के पास अब सिर्फ 3 दिन की मोहलत है। जो एक अहम पेशरफ्त हुई है उसमें नदीम अफजल चंद, जो कि वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी थे साबिक, उन्होंने पीपल्स पार्टी में शमूलियत का फैसला कर लिया है। तो अयाज साहब, क्या परिंदों के आशियाने बदलने का वक्त आ गया या अभी तक सिर्फ प्याली में तूफान उठाने की कोशिश हो रही है? देखें, ये प्याली से तूफान से ज़्यादा बात अच्छा बन चुकी है। ये आप कोई कल भी कहा था, ये कोई मजाक नहीं रहा, ये सीरियस एफर्ट है। और मैंने तो पता नहीं कल खान साहब को एक नए रंग और रोगन वाला सियासतदान बना के पेश करने की कोशिश की थी, लेकिन गवर्नमेंट मुश्किलात में घिरी हुई है। अच्छा और हर इतराफ़ से उस पे चढ़ाई हो रही है। उनके जो मुखालिफ हैं वो ज़्यादा मुनज़्ज़म हो रहे हैं, उनका एतमाद बढ़ा हुआ है, उनकी गुफ्तगू में ज़्यादा एक एतमाद का अंसर नज़र आता है, सुनाई देता है। और जो गवर्नमेंट है और इमरान खान है, उनके पास कोई वो जो उनके पुराने नंबर्स थे या उनकी पुरानी जितनी कुव्वत असेंबलीज में थी, उससे ज़्यादा कुछ नज़र नहीं आ रहा। जब ये बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के ख़िलाफ़ 1989 में नो कॉन्फिडेंस मोशन था, तो आखिरी वक्तों में जब तनाव बहुत बढ़ा हुआ था, तो 3 मेंबरान थे, उनमें एक मखदूम आलिम अनवर थे जो कि यहाँ बहालपुर, और 2 और उनको वो पीपल्स पार्टी ले आई थी। और मखदूम साहब ने बड़ा एक पग वगैरह पहनी हुई थी, उनकी गिनती पहले वहाँ हो रही थी, वो आके एक ऐसे कोई चीज़ तहरीके इंसाफ या इमरान खान साहब दिखा नहीं सके। और इनका जो इनके जो प्रेस में है, और ये एक किस्म की नो कॉन्फिडेंस अब जो गेम है, ये तो खुले, ये तो कोई राज रहा नहीं। अखबारात आप देखें तो पूरे का पूरा जो है वो फ्रंट पेज और बिल्कुल डिटेल्स में गए होते हैं। और जो जहांगीर खान और उनके जो हमनवा हैं, उनके साथी, उनके बारे में जो बातें की जा रही हैं कि वो नून लीग के साथ या कहीं से भी टिकट की ज़मानतें करके और उन्होंने वो छलांग लगानी है, 10-12 की तो गेम है, इससे ज़्यादा तो है नहीं कि पूरे कोई 50 ने आना है और 40 ने जाना है, ऐसी कोई बात है नहीं। तो अभी तक इमरान खान साहब या पीटीआई को दिखा नहीं सके। अच्छा, एक और बात ये कहनी पड़ेगी कि सियासी पार्टीज़ में सियासी जो बड़े मुतहर्रिक लोग होते हैं वो होते हैं, जिन्हें आप ट्रबल शूटर्स कहते हैं, वो होते हैं, कोई यहाँ जा रहे हैं। इनके पास कोई भी नहीं है सिवाय इमरान खान के खुद, जो अब थोड़े एक्टिव हुए हैं और अपने मिजाज से थोड़ा हटके वो सियासतदान बनने की। अब इस 11th आवर पे देर हो गई है, पानी जब यहाँ तक चढ़ गया है, अच्छा। तो अब वो सियासतदान बनने की कोशिश कर रहे हैं और इनके पास कोई नहीं है। कोई ऐसा आदमी इनके पास एक नहीं है आप जो कह सके कि हाँ ये कद काट का आदमी है, इसकी बात जो है ये कम से कम बात कर सकता है दूसरों के साथ। इनके पास कोई नहीं। यानी आपको लगता है बाजी हुकूमत के हाथ से निकल चुकी है? मैं जो कह रहा हूँ, जो हमारे सामने शवाहिद हैं, कि ये लग रहा है कि ये सब जो बातें हैं अब ये हवा में नहीं है, ये महज ढोल पीटने वाली बात नहीं है, बल्कि बात उससे आगे जा चुकी है। और ये बात तो अब बिल्कुल वाज़ेह हो गई है कि जो इनके सपोर्टर थे, जो इनको सपूत जहां से अंधेरों से पीछों से मिलता, वो बिल्कुल नहीं है। अब मैं ये नहीं कह रहा कि वो भी इस साजिशी माहौल का हिस्सा बन गए, मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा, मेरे पास कोई एविडेंस नहीं है। लेकिन वो जो इनको कुमक एक पीछे से आया करती थी और सियासत के सारे मोरे जो हैं वो ज़ेर हो जाते थे
اور بلوچستان کی صورتحال راتوں رات بدل جاتی تھی اور صادق سنجرانی کا خطرہ جو ہے وہ حفاظت میں تبدیل ہو جاتا تھا، وہ یہاں پہ کوئی چیز نظر نہیں آ رہی۔ اور اگر آپ نے اخبارات کے پیجز پہ جانا ہے تو پھر تو عمران خان بالکل یک و تنہا لگتے ہیں۔ چودھری صاحبان کے بارے میں بھی کل جو ہم ان کو ایک وہ سرٹیفکیٹ وہ پیش کر رہے تھے، وہ بھی کہہ بھی رہے ہیں اور کچھ نہیں بھی کہہ رہے، صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں، کچھ چھپا بھی رہے ہیں۔ اس کی شہباز شریف کی ضیافت میں نہیں جاتے، حالانکہ بات پہلے طے تھی، کچھ تو بات طے ہوئی ہوگی، پھر ملاقات ہوگی نا عمران خان صاحب سے، اچھا پھر وہ ہوگی، لیکن وہاں گئے ہیں۔ لیکن اگر وہ دیکھیں کہ بساط بالکل ہی الٹ رہی ہے تو وہ کوئی سیاسی طور پہ خودکشی کرنے والے سیاستدان نہیں ہیں۔ اور سیاست میں یہ کوئی نہیں ہوتا کہ جب آپ کو پتہ ہو نقصان، یہاں اصول پسندی بڑی چیز ہوتی ہے، یہ ہوتی ہے، لیکن اپنے اپنے حلقوں میں جا کے اپنا وہ ہے، آپ نے سروائیو کرنا ہوتا ہے۔ آگے آپ مگر مچھ بھی دیکھتے ہیں کہ یہ نہ ہو تو یہ خطرہ ہو جائے گا۔ میرے خیال میں اگر میں سارا کچھ اس کو سمیٹ سکوں اپنی گفتگو کو، میرا خیال لگتا یہ ہے کہ گیم عمران خان کے ہاتھ سے نکل جا چکی ہے۔ چکی۔ ٹھیک ہے، تو رسول بخش رئیس صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے، ایک تو حکومت اور اپوزیشن دونوں کی باڈی لینگویج ہمیں بتائیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ کون سرپرائز دے سکتا ہے حکومت کو، اتحادی یا ان کے اپنے اراکین؟ میرا خیال یہ ہے کہ سرپرائز دونوں جانب سے ہو سکتی ہے۔ ان کے اتحادیوں میں سے زیادہ مجھے خطرہ ہے ان کے لیے، اور ان کی جماعت کے لوگ اگر وہاں فلور پہ کھڑے ہو کے ووٹ دیتے ہیں، عمران خان کے خلاف ووٹ دیتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ ان کا ووٹ اس وقت جو کچھ دستور میں لکھا گیا ہے اور جو اس کی تشریح کی جا رہی ہے اس کے مطابق ان کا ووٹ کاؤنٹ نہیں ہو سکتا۔ اچھا، تو وہ ایک بہت بڑا مسئلہ بن سکتا ہے، ان کا ووٹ کینسل ہو سکتا ہے۔ اس لیے لیگل ٹیم سے مشاورت بھی چل رہی ہے اپوزیشن کی، چلا رہے ہیں، دیکھتے ہیں کہ وہ جو کچھ آئین میں لکھا گیا ہے کہ اگر وہ جس طرح لازم ہے کہ جب انتخابات ہوں وزیر اعظم کے لیے تو ووٹ دیں اعتماد کے لیے، تو وہ اگر نہیں دیتے تو ان کا پھر کیا، ان کی کیا حیثیت ہوگی، اور اس کے لیے تحریک انصاف کا لائحہ عمل کیا ہوگا اور حزب اختلاف کا کیا ہوگا۔ معاملات وہاں پہ اڑ سکتے ہیں، اتنا صاف نہیں ہے دونوں جانب کے لیے، لیکن جہاں پہ خطرہ ہے ڈاکٹر صاحب وہ کارروائی کے بعد سیٹ لوز کر سکتے ہیں، ووٹ تو کاؤنٹ ہوگا نا، تو جو مرضی جہاں مرضی وہ اپنا ووٹ دیں۔ اچھا، مجھے اس کا نہ جہاں مرضی ووٹ دیں، خطرہ ہے کہ آپ پارٹی کے ڈسپلن کے خلاف جاتے ہیں تو آپ کے خلاف کارروائی کے بعد آپ اپنی سیٹ کھو سکتے ہیں۔ میرا خیال یہ تھا کہ ایک اس کی تشریح یہ ہے کہ وہ دے ہی نہیں سکتے، تو پھر کوئی بات ہی نہیں رہ جاتی، ان کا ووٹ اسپیکر کینسل کر سکتا ہے۔ اسپیکر کارروائی کے بغیر کیسے وہ کر سکتا ہے کہ آپ کا کاؤنٹ نہیں ہوگا؟ اس پہ وہی والی بات ہے کہ تھوڑی سی قانونی ایک بحث چل رہی ہے کہ اسپیکر یہ کہہ سکتا ہے کہ کیونکہ آپ پی ٹی آئی کے ٹکٹ کے اوپر آئے ہوئے ہیں، لہٰذا وہ ایک اسپیکر رولنگ دے سکتا ہے، کیونکہ فائنل جو اس دن کی جو آؤٹ کم ہے وہ اسپیکر کی رولنگ کے اوپر تھا۔ جب تک اسپیکر ہاؤس کے اندر کسی فیصلے کو انڈورس نہیں کرتا تو وہ اس کے بعد یہ جا سکتے ہیں، سپریم کورٹ جا سکتے ہیں کہ جی یہ اس کے تحت انہوں نے ہمیں ووٹ دیا۔ وہ ایک لمبا یہ کہہ رہا تھا کہ معاملہ اڑ سکتا ہے کہ اتنا صاف نہیں لگتا۔ یہ ویسے میں نے تشریح کہیں نہیں سنی، یہ والی جو حبیب اکرم صاحب کا ڈیٹیل کالم اس پہ حبیب اکرم صاحب نے ایک ڈیٹیل کالم بھی لکھا تھا۔ اپوزیشن تمام تر تیاریاں کر رہی ہے نا، لیگل ٹیم سے بھی اسی لیے شاید مشاورت ہو رہی ہے کیونکہ یہ نقطہ ہے، اس نقطے لیکن جہاں پہ خطرہ زیادہ ہے وہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم، باپ اور کیو لیگ جو ہے وہ کس جانب جاتے ہیں، کیا وہ عمران خان کے ساتھ رہتے ہیں، حزب اختلاف کے ساتھ جاتے ہیں؟ میں ایاز میر صاحب سے بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ اس وقت پلڑا ایسا لگتا ہے کہ حزب اختلاف کا ان کا اعتماد دیکھیں تو ان کا بھاری لگتا ہے، اور جس طریقے سے لوگ باتیں کر رہے ہیں، پریس میں آ رہا ہے، اور عمران خان اور ان کی حکومت کے پاس وہ اس وقت وہ جذبہ نہیں ہے، وہ خود اعتمادی مجھے وہ نظر نہیں آ رہی جو شروع میں تھی، کافی دیر تک رہی، لیکن اب لگتا یہی ہے کہ وہ ایک ایسا لگتا ہے گھیرے میں ہیں اور ایک دائرے میں محدود ہو گئے ہیں، اور ان کے جو لوگ بات کر رہے ہیں ان کا میڈیا میں دیکھیں،
जिस अंदाज से वो बात कर रहे हैं कि ये अखलाकी लिहाज से दुरुस्त नहीं, ये गलत होगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, अगर अदम एतमाद की तहरीक कल परसों जब भी आ जाए, कामयाब हो जाए, तो मुझे उसके बारे में कोई हैरान 3 दिन की जो मोहलत दी है बिलावल ने वो इसी से मुतालिक है। फिर अगर 3 दिन तक वज़ीर आज़म कोई फैसला नहीं लेते तो फिर अदम एतमाद आ सकती है, ये कहा जा सकता है। जब भी आ जाएगी, अगर ये कामयाब होती है तो मुझे इसके बारे में कोई हैरानगी नहीं होगी। लेकिन एक बात ज़रूर कह सकता हूँ कि अगर इमरान खान को अदम एतमाद की तारीख से हटाया गया तो मुल्क के अंदर फिर इस्तेहकाम पैदा नहीं होगा, एक बहरान होगा जो बड़े लंबे अरसे तक चलेगा। फिर ये नहीं कोई कहेगा कोई पार्टी कि वो डट के और बड़ी ताकत से मुल्क के अंदर आप वो हुकूमत कर सकेंगे, पंजाब में हो या विफाक में हो। अगर मार्चेस से और इस तरह साजिशों से और एक दूसरे के लोग खरीदो फरोख्त करके अगर आपने हुकूमतें बनानी है और गिरानी है तो फिर पार्लिमानी निज़ाम में जिस तरीके से फिर ये कर रहे हैं फिर इस तरीके से होता है। डॉक्टर साहब एक ऑप्शन ये भी तो है ना, इजाज़त दे, मैं सिर्फ एक चीज़ कह रहा हूँ, वो तशरीह मान भी ली जाए, वो एब्सटेन तो कर सकते हैं ना, हाउस में आए ना, एब्सटेन कर सकते हैं, फिर आप 172 नंबर पूरे करने हैं, वो कैसे करेंगे? कौन? अपोजिशन वाले, अपोजिशन वाले ने वो करना। ठीक है, लेकिन वो फिर नहीं। खबर क्या इस वक्त आपको भी हुकूमत मुश्किल में लग रही है या आपका मुख्तलिफ है पॉइंट ऑफ व्यू? देखें, एक तो बात या साहब ने बिल्कुल सही कही कि ये आप प्याली के अंदर तूफ़ान वाली बात नहीं है, तूफ़ान है और एक बड़ी एक सीरियस अटेम्प्ट हो रही है। ये तूफ़ान किसे लपेट में और लेकिन उसके साथ साथ एक और मुहावरा भी है कि देयर मैनी स्लिप्स बिटवीन द कप एंड द लिप्स। वो एक कप है तो होंठों तक जाने के लिए अब काफ़ी ज़्यादा मराहिल तय करने होंगे। अच्छा, एक जो सीधा और वाहिद रास्ता जो लग रहा है इस वक्त इस तहरीक अदम एतमाद को कामयाब करने का, वो ये है कि इत्तेहादी काफ लीग, MQM, GDA या वो जो बाप वाले हैं वो एक एप्लीकेशन दें स्पीकर को और कहेंगे जी हम इत्तेहाद छोड़ रहे हैं और हम अपोजिशन को जाके बेंचेस के ऊपर अपोजिशन के बेंचेस के ऊपर बैठ रहे हैं। वो एक तादाद बन जाएगी और उनको कोई भी कानूनी रोक रुकावट नहीं है, वो जाके वहाँ पे बैठ सकते हैं। दूसरा एक रास्ता ये भी है जिसके ऊपर बात हो रही है कि जिस तरह अयाज साहब ने बात की कि अगर PTI के 8, 10, 15, 20 जो MNA हैं, अराकीन हैं, उन्होंने ये फैसला कर लिया है कि उन्होंने अब PTI की टिकट के ऊपर जो इलेक्शन लड़ा हुआ है, वो जो मैंडेट जो PTI के नाम पे लिया हुआ है, उसको उन्होंने अब अपने साथ नहीं रखना और उन्होंने साइड चेंज करनी है। तो उसके ऊपर भी एक डिस्कशन ये चल रही है कि वो आज के आज इस्तीफ़ा दें, विद इन 60 डेज़ उसके ऊपर इलेक्शन हो जाता है और नून लीग उनको टिकट्स दे के उनको इलेक्शन करवा के हाउस में लेके आएँ और वो कर लें। इतने भोले नहीं, इतने भोले नहीं। अच्छा, जो बात हो रही है ना, ये जो आ रहा है, देखिए जब तक स्पीकर मौजूद है PTI का, आपको याद होगा कि जब सेनेट के अंदर भी इलेक्शन हुआ तो 7-8 जो वोट थे मोर एक दूसरी साइड पे लगी हुई थी, लेकिन जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने उसे एक रूलिंग दे दी थी कि इसका ये जो मोर है, हमें लग रहा है कैसे ये वोट ज़ाया हो गए। तो ये ओपन बैलेटिंग नहीं होगी? मैं उसी तरफ आ रहा हूँ। अब ये है कि वही मैं कह रहा हूँ कि एक तो है अगर स्पीकर के खिलाफ आपने जो तहरीक अदम एतमाद करनी है वो सीक्रेट बैलेटिंग है, ठीक है। उसके लिए अब हुकूमत ने इसके ऊपर जो काउंटर मूव ये है कि मेरी उनसे बात भी हुकूमत के लोगों से कि उस दिन हमारा कोई इत्तेहादी और हमारा कोई MNA हाउस के अंदर जाएगा ही नहीं। फिर अपोजिशन को 172 जो वोट हैं वो बेशक सीक्रेट आपने करने हैं तो वो उसको आपको पूरे करने हैं। अगर PTI का बंदा हुकूमती पॉलिसी के बरखिलाफ जाके हाउस में जाता है और वोट देता है, इसका मतलब है वो बगावत कर रहा है, या कोई इत्तेहादी जाता है तो वो भी मुश्किल है। आज ये ऐसा मैं लाहौर आया हुआ था और असल में पिछले दिनों चौधरी परवेज़ लाई गए हुए थे इस्लामाबाद, उन्होंने खाने पे बुलाया, मैं थोड़ा सा मसरूफ़ था ना जा सका, तो रात को यहाँ पे शादी पे आए हुए थे तो मैंने उनसे कहा जी मैं तो आज आई स्पेंड अराउंड 2 आवर्स विद परवेज़ लाई साहब और चौधरी शुजात साहब के साथ। तो वहाँ से मुझे जो थोड़ी मेरी असेसमेंट है वो ये है कि अभी भी तुरब का जो पत्ता है ना, उन्होंने कहा जी खान साहब के पास है, खान साहब को कुछ चंदे के फैसले करने हैं। अच्छा, अगर वो फैसले कर लेते हैं तो वो हमारे एक दोस्त हैं वो टेलीविजन पे वो अक्सर ये मुहावरा करते हैं कि डुलियाँ बेरां दाले कुछ नहीं गया। तो खान साहब को अगले 8-10 दिन के अंदर को फैसले करने हैं। तो बता दें कौन से फैसले? जो मुलाकात हुई थी, मुलाकात बुनियादी तौर पे वही कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं पंजाब की गवर्नेंस के हवाले से, उस्मान बुज़दार साहब के हवाले से। तो कोई डिमांड की चौधरियों ने? डिमांड ऐसा देखें, चौधरी साहबान जो है उस तरह डिमांड वो करते नहीं है। अच्छा। ना कोई उनका ये तरीकाकार है। मैंने उनसे बारहा पूछा, उन्होंने कहा जी देखें हम इत्तेहाद के अंदर हैं और हमारे मिनिस्टर्स बैठे हुए हैं और हम इमरान खान के साथ हैं, हमारा ये फैसला है और अगर हमने फैसला करना है हुकूमत को
چھوڑنے کا, تو وہ ہم اللہ اعلان کریں گے, ہم یہ نہیں کریں گے کہ جی ہم وہ بات ہے. میری جو اس کے علاوہ میری کچھ لوگوں سے بات ہوئی ہے اس وقت بھی, جب ہم اس ساری موو کے اوپر بات کر رہے ہیں, نون لیگ اور پیپلز پارٹی ایک دوسرے کے حوالے سے اسکیپٹیکل ہے. ایک ایک موو ایک دوسرے کی وہ فالو کر رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں کہ کہیں کوئی ہمیں دوسرا بندہ ڈش نہ کر جائے, دھوکہ تو نہیں دے دے, اور وہ اس کے اوپر ساری کی ساری وہ جو بحث و مباحثہ بھی ہو رہا ہے. لہٰذا اگر اتنا آسان ہوتا تحریک عدم اعتماد کو کامیاب کرنا تو 24-48 گھنٹے ابھی تک ہو چکے ہوتے. یہ اتنا آسان نہیں ہوگا میرے خیال میں. ابھی اس پہ 15-20 دن مہینہ اس کے اوپر چلے گا تو اگین پرائم منسٹر آف دا ڈے کے پاس بہت زیادہ اختیارات ہوتے ہیں. پچھلے دنوں کالم میں لکھا تھا اجے یاز صاحب نے کہ بینظیر بھٹو سب سے کمزور وزیر اعظم تھیں, آرمی چیف خلاف تھا, اس وقت کی پنجاب حکومت خلاف تھی, سارے جو طاقتیں خلاف تھی, لیکن وہ انہوں نے وہ اس کو اسکیڈل کر دیا تھا, ناکام بنا دی تھی. عمران خان کے پاس تو کافی میرے خیال میں طاقت اس وقت موجود ہے. اگر جو ایک نیوٹرلٹی کا ایک فینومنا بات کی جا رہی ہے کہ نیوٹرل ہو گئے ہیں, تو یہ تو عمران خان کے اور حق میں جائے گا. ٹھیک ہے, لیکن خبر اس وقت پلہ بھاری تو چودھریوں کا لگ رہا ہے. ادھر سے سی ایم شپ آفر ہوئی ہے, کیا خان صاحب سے ملاقات میں بھی کوئی بات ہوئی ہے سی ایم شپ پر؟ دیکھیں سی ایم شپ مجھے نہیں سمجھ آئی ابھی تک کہاں سے آفر ہوئی ہے. آپ پیپلز پارٹی نے آج دعویٰ کیا کہ پرویز الہی تیار ہیں. اگر یہ کامیاب کرنا چاہتے ہیں صبح کریں نا, شہباز شریف ایک بیان دے دیں گے جی ہم پرویز الہی صاحب کو سی ایم شپ آفر کر رہے ہیں, اور ان کی سی ایم شپ اگلے 2023 انتخابات تک رہے گی. اگر یہاں سے نہیں اعلان کروانا تو میرے خیال میں کروا دیں, لندن سے کروا دیں, سارے کا سارا مسئلہ صاف ہو جائے گا. ہر پالیٹکس جو ہے وہ, ہر پولیٹیشین جو ہر پولیٹیکل پارٹی وہ اپنی اپنی موو دیکھ رہی ہے. لیکن یس یہ بات ضرور ہے کہ اس وقت بڑے ہی جو ہے نا ایک دلچسپ مراحل میں جا چکی ہے, ڈی کے اندر گیم جا چکی ہوئی ہے. اب دیکھیں کہ گول کون کرتا ہے, کون روکتا ہے, اور یعنی دونوں جانب سے پھونک پھونک کر قدم رکھا جا رہا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہیں گے کہ اگر نمبرز پورے ہیں, دعوے کیے جا رہے ہیں جیسا کہ, تو رکاوٹ کہاں ہے, کیوں نہیں عدم اعتماد پیش کی جا رہی؟ میرا خیال ہے کہ سچویشن اس وقت کافی انسرٹن ہے. یہ ٹھیک ہے کہ انسرٹن سچویشن کا دباؤ ہمیشہ حکومت کے اوپر ہی پڑتا ہے, کیونکہ یہ شکوک پیدا ہو جاتے ہیں کہ حکومت یہ ان لوگوں کو, اپنے ساتھیوں کو اکٹھا رکھ سکے گی کہ نہیں رکھ سکے گی, کیونکہ ساتھی جو ہیں, جو الائڈ پارٹیز ہیں, وہ جہاں ایک طرف ان کے ساتھ ہیں, دوسری طرف وہ اپنے آپشنز کو کلوز نہیں کر رہی, کیونکہ سچویشن غیر یقینی ہے. اور عمران صاحب نے کچھ مووز تو کی ہیں, اگر کچھ اور موو کر لیں تو میرا خیال ہے کہ سچویشن جو ہے وہ تھوڑی سی بہتر ہو سکتی ہے. لیکن فی الحال ان پہ دباؤ جو ہے وہ رہے گا. اور دوسرا یہ ہے کہ اپوزیشن بھی کی طرف سے بھی ہمیں نہیں پتہ لگ رہا کہ ایکچولی ان کے پاس کتنے ممبران ہیں. گورنمنٹ بھی کوئی ایسا ڈیمنسٹریٹ نہیں کر رہی اپنی اسٹرینتھ کو, کیونکہ دونوں کو اپنے اوپر اعتماد نہیں ہے, ورنہ اپوزیشن کبھی کا ووٹ آف نو کانفیڈنس جو ہے وہ موو کر سکتی تھی. دیکھیے اگر آپ کے پاس نمبر پورے ہیں اپوزیشن کے پاس تو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ ووٹ آف نو کانفیڈنس کا موشن موو کریں, اور وہ جیسے ہی سیکریٹریٹ, اسمبلی سیکریٹریٹ کو پہنچ جاتا ہے, اسپیکر آفس اس کو ایکنالج کر لیتا ہے, اس کے بعد ایک کانسٹیٹیوشنل پروسیجر چل پڑتا ہے جس کے اندر مقررہ مدت کے اندر اسمبلی کا سیشن جو ہے وہ. لیکن ڈاکٹر صاحب آج خورشید شاہ صاحب اسلام آباد گئے, انہوں نے کہا کہ میں اسمبلی اجلاس کی ریکوزیشن دینے کے لیے اسلام آباد پہنچا ہوں. دیکھیے ریکوزیشن کے کوئی معنی نہیں ہے. اگر تو ان کا مقصد ہے کوئی لیجسلیشن کرنی ہے پھر تو ریکوزیشن سمجھ میں آتی ہے. اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس کرنا ہے تو ریکوزیشن سیپریٹ علیحدہ ریکوزیشن دینے کی ضرورت نہیں. ڈاکٹر صاحب اس پہ جو ہے بزنس جو ہے ہاؤس کا, وہ یہ کہتا ہے کہ آپ جو پرائم منسٹر کے خلاف آپ نے جو تحریک عدم اعتماد جمع کروانی ہے وہ سیشن ہوگا تو آپ کروا سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو سیشن کو ریکوزٹ کرنا پڑے گا. سیشن کے لیے, ریکوزیشن کے لیے آپ اپلیکیشن دیتے ہیں, 14 دن کے اندر جو ہے اسپیکر پھر کے اوپر لازم ہے کہ وہ ہاؤس کو بلائے, اور اس کے بعد پھر جب وہ ہاؤس چلے اس میں جمع ہو تحریک عدم اعتماد, اس کے بعد پھر 7 دن کے اندر اندر وہ پروسیس ہوگا. یہ ابھی تک جو ہے قانونی پہلو ہے, اس کے اوپر نیشنل اسمبلی کی طرف سے کلیریفیکیشن بھی آ چکی ہوئی ہے. قانونی پہلو تو ڈاکٹر صاحب پھر بہت سارے ہیں, پھر ہر چیز کو دیکھ کے قدم آگے اٹھانا ہوگا. اس کو دیکھا جا سکتا ہے کہ کیا واقعی یہ پروسیجر ہے, کیونکہ ہم نے ماضی میں یہ دیکھا ہے, ماضی میں ہمارے اب ہو سکتا ہے پروسیجر بدل دیے ہوں. ماضی میں یہ تھا
کہ آپ کو جو نوٹس دینا پڑتا ہے وہ سیکریٹریٹ یا اسپیکر آفس کو وہ نوٹس دینا پڑتا ہے. اسمبلی کا سیشن ہو رہا ہو تب بھی ٹھیک ہے, نہ ہو رہا ہو تب بھی وہ نوٹس دیا جا سکتا ہے. لیکن چلیے اس بحث کو ہم چھوڑ دیتے ہیں کہ وہ ریکوزیشن کر لیں. ریکوزیشن کے بعد بھی وہ ایک باقاعدہ اس کے لیے فارمل موشن آپ کو موو کرنا پڑتا ہے, وہ لکھ کے بھی دینا پڑتا ہے, کیونکہ ایک ریکوائرڈ نمبر ہے ممبران کا جس کو کہ ان کو سائن کر کے دینا ہوتا ہے. اس پہ پھر سارا یہ پروسیجر چلتا ہے 3 دن کے بعد, اور کچھ مقررہ مدت کے اندر یہ ہونا ہے. تو اس میں اس سٹیج پہ نہ اپوزیشن کچھ واضح طور پہ بتا رہی ہے, نہ گورنمنٹ واضح طور پہ یہ بتا رہی ہے. ہاں, گورنمنٹ کو ایڈوانٹیج ضرور ہوتا ہے کیونکہ ان کے پاس اسٹیٹ پاور ہوتی ہے, ان کے پاس پیٹرنیج ہوتی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کو وہ کس طرح استعمال کرتے ہیں. ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ حکومتی پارٹیاں اپنے ایڈوانٹیج کو, اسٹیٹ پیٹرنیج کو استعمال کرتی ہیں, اور بعض دفعہ کامیاب بھی ہو جاتی ہیں, بعض دفعہ نہیں ہوتی. تو یہ وقت بتائے گا. لیکن یہ ہے کہ ایک غیر یقینی جو ہے وہ صورتحال ہے, اور جب تک یہ غیر یقینی صورتحال رہے گی اس کا جو ڈس ایڈوانٹیج ہے وہ حکومت وقت کو ہوتا ہے. تو عمران خان صاحب کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی اسٹرینتھ کو وہ شو کریں تاکہ اپوزیشن کی طرف سے جو کوشش ہے وہ اپنے راستے پر نہ آگے بڑھ سکے. ٹھیک ہے, یعنی اس وقت غیر یقینی کی صورتحال ہے. عدم اعتماد کا یہ معاملہ کہاں تک پہنچا یہ تو اپوزیشن کے 3 بڑے جانتے ہیں, لیکن اس وقت بلاول بھٹو کا مارچ پتوں کی پہنچ چکا ہے. پنجاب میں انہیں کیسی پذیرائی مل رہی ہے اور لاہور میں کیا نون لیگ ان کا استقبال کرے گی, اسی پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بلاول بھٹو کا لانگ مارچ اس وقت پتوں کے میں ہے, لیکن لاہور میں انٹری دینے کے لیے بےتاب ہے. پچھلے ہفتوں میں ہم نے دیکھا کہ آصف علی زرداری, مولانا اور شہباز شریف کے درمیان بہت سی ملاقاتیں ہوئیں, اور خیال یہی کیا جا رہا تھا کہ پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی کی دوریاں اب ختم ہو چکی ہیں اور قربتیں بڑھنے لگی ہیں. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ لاہور میں کس طرح سے ویلکم کیا جائے گا اور کون ویلکم کرے گا. ایاز صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے پیپلز پارٹی کے لانگ مارچ سے خطرہ کس کو ہے؟ نہیں, دیکھیے بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی بھی انہوں نے پہلے تو کبھی ایسے لانگ مارچ نہیں کی. یہ جو ہے چھوٹے چھوٹے شہروں میں وہ تقریریں کر رہے ہیں, ٹرک پہ ہے. کل وہ آصفہ بھٹو کے آنکھ کے قریب وہ ڈرون کا ہوا, اسٹیچز ہوئے, تقریریں وہ بالکل کر رہے ہیں. یہ سارا ماحول بن رہا ہے. اچھا, وہ جیسے آپ کو نہیں ہوتا کہ وہ جو انگریزی کا محاورہ ہے گوئنگ ان فار دا کل, جب آپ کو پتہ ہے کہ جانور زخمی ہو چکا ہے لیکن آپ اسے مارنے کے لیے جا رہے ہیں. جو آپٹکس ہیں, جو نظر آ رہا ہے, یہ حکومت کے لیے کوئی اچھا بات نہیں ہے. اچھا, اب یہ جو ہم بحث کر رہے ہیں, یہ جو پہلے سیگمنٹ میں ہم نے بحث کی کہ جی وہ کوئی پی ٹی آئی کا رکن ان کے خلاف جائے تو اسپیکر ووٹ نہیں کرے گا, یہ تو اب وہ بال نکالنے والی بات ہے نا کہ جی ایسے بات ہے, ایسے بات ہے. میں پھر سے ریپیٹ کروں کہ ایم این اے جو مرضی جہاں بھی ووٹ چاہے اس کے لیے ایک سزا ہے کہ وہ اپنی سیٹ لوز کرے, لیکن وہ بعد میں کارروائی میں وہ چاہے جو بھی ہے. یہ میری رائے ہے اور میں اسے دوبارہ ری ایٹریٹ کر رہا ہوں. یہ ایک مجھے آپ بات بتائیں, یہ سارے جو اپوزیشن والے لگے ہوئے ہیں, ہیوی ویٹس ہیں سیاسی طور پہ, ہیوی ویٹس ہیں, فضل الرحمان ہے, آصف زرداری ہیں, نون لیگ کے سارے جو سرکردہ احسن اقبال, یہ سارے منجے ہوئے, پتہ نہیں کتنی بار اسمبلیوں میں رہ سکے. مجھے آپ پی ٹی آئی میں کوئی 2-3 نام بتا دیں کہ جو کسی ایم این اے کے پاس جا کے اس کو قائل کر سکتے ہیں. یہ خبر بتائیں گے آپ کو. اچھا, آپ مجھے بتائیں, عثمان بزدار کسی کے پاس جا سکتا ہے؟ پنجاب میں کسی کے پاس جا سکتا ہے کہ جناب آپ جو ہے یہ کر دیں؟ شیخ رشید جا سکتا ہے, شیخ رشید کی بات کوئی مانے گا؟ اسد عمر جو ہے کسی کے پاس جا سکتا ہے کہ اس کی کوئی بات مانے گا؟ قریشی جو ہے وہ وہاں پہ ملتان کا ایک وہ ہے, لیکن جو تبرے پیپلز پارٹی والے اور خاص طور پہ بلاول بھٹو ان پہ کستے ہیں, اس کے بعد ان کی بھی اتنی افیکٹیونیس نہیں ہے. جو ان کے پاس کوئی ہیوی ویٹ تھا بھی نہیں. ہاں, پشاور کی حد تک, فرنٹیئر کی حد تک ان کا وہ ہے کیونکہ وہ اتنے دیر سے وہ کر رہے ہیں, جا سکتے. پرویز خٹک جا سکتا ہے کسی کے پاس, لیکن پرویز خٹک کا جو اپنا بھائی ہے اس کے بارے میں خبریں ہیں کہ وہ جے یو آئی ایف جو ہے مولانا فضل الرحمان وہ کر رہا ہے. وہ ایک نور عالم ایم این اے ہیں ان کے پشاور سے, ہمارے ساتھ بھی وہ ایم این اے تھے, بڑا وہ بولتے چولتے ہیں.
उन्होंने जो जिस तरीके से पार्टी के खिलाफ वहाँ पे असेंबली में हरकतें की, उनके बारे में क्यास है कि वो JUIF के वो पीछे जा रहा है। अच्छा। देखिए मैं सिर्फ एक चीज़ कह दूँ, ये जहांगीर तरीन ग्रुप है। हाँ, चौधरियों के बारे में, चौधरियों ने जिगर पे ज़ख्म कोई नहीं खाए। उनका ये है कि हमारी बात नहीं सुनी गई, ये अहमियत जो अब मिल रही है वो पहले मिलनी चाहिए, गुजरात का मंडी वो ऐसी हैं। तरीन ग्रुप ने जिगर पे और कलब पे वार खाए हैं। और ये जो जहांगीर तरीन है, इसका सारा जहाज शाज किसका जाता था? इसी का जाता था। और उसको जो बेइज्जत किया है, अब आप शुगर माफिया कहें, शुगर क्राइसिस करें, शुगर क्राइसिस का बना क्या हुआ क्या उसका, उस आदमी को आपने बेइज्जत करके रख दिया। एक इनका एक्टिव आदमी यहाँ लाहौर में था, अलीम खान। अब आप जो भी मर्जी उसके बारे में आप कहें, लेकिन वो एक एक्टिव आदमी था। यहाँ पे अयाज सादे के खिलाफ इलेक्शनों में जिस किस्म का PTI को यहाँ पे खड़ा करने और सपोर्ट करने का बड़ा उनका हाथ था, उसके साथ जो हुआ, और वो जो है वो तो बिल्कुल तकरीबन सियासत को उसने कम अज़ कम ऐलान किया कि जी मैं ये वजारत फ़लानी भी छोड़ना चाहता हूँ और फ़लानी भी छोड़ना चाहता हूँ। और वो जो है, तो इन्होंने अपना जो है काम कुछ, अब जो है ये जो है कि जी इमरान खान ऐसे कर रहे हैं, इनको अपने जो नाराज़ अरकान है जहांगीर तरीन और उनको करना चाहिए। लेकिन वो खान साहब का कल ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया था डॉक्टर साहब ने कि ब्यूरोक्रेटिक एटीट्यूड। भाई क्रिकेट टीम को चलाना 11 आदमियों को या 14 आदमियों को और चीज़ है, और मुल्क की सियासत को चलाना और चीज़ है। वो जो आपने माजिद खान के साथ किया और फलाने के साथ किया, ये कोई यहाँ पे सियासत में कोई माजिद खान तो नहीं होते ना कि आपने कह दिया नहीं ओपनिंग बैट्समैन तू नहीं होगा, ये नहीं होगा। ये क्रिकेट के मेटाफर्स जो हैं, हम सियासत में हमको ज़्यादा ही लंबे हम ले गए हैं। क्रिकेट और सियासत में बहुत फ़र्क है। लेकिन रसूल बख्श रईस साहब, बज़ाहिर तो मकसद लग रहा है पीपल्स पार्टी के लॉन्ग मार्च का कि हुकूमत को गिराना, लेकिन कहने वाले ये भी कह रहे हैं कि पंजाब में अपनी पोजीशन बहाल करने के लिए भी ये एक्सरसाइज हो रही है। तो आपको लगता है लॉन्ग मार्च काफ़ी होगा? मेरा ख्याल है कि ये इब्तदा है और बड़े मौसर तरीके से है कि शहर शहर जाके तकरीरें करना और अपना बयानिया लोगों के सामने रखना, और फिर मेरे ख्याल में अगर अदम एतमाद की तारीख कामयाब होती है तो जो हार हैं वो आसिफ अली ज़रदारी और बिलावल ज़रदारी भुट्टो के गले में पहनाए जाएंगे कि उनका किरदार बड़ा कलीदी था। क्योंकि PDM से जब वो निकले तो PDM तो बिल्कुल ऐसे बैठ गई थी। अब जब वो PDM में वापस तो उस तरीके से नहीं है, लेकिन जब उन्होंने हामी भर ली कि ठीक है अदम एतमाद लाना चाहते हैं तो हम आपके साथ हैं, उसके साथ साथ उन्होंने जो दूसरी सियासत का रुख था उसकी तरफ बड़ी तवज्जो दी है कि पंजाब के अंदर सिंध तो उनके हाथ में है ही, कि पंजाब के अंदर पॉपुलर मोबिलाइजेशन हमने कैसे करनी है, कि लोगों को मुतारिक कैसा करना है, पैगाम कैसे देना है। तो अगर वो कराची से चल के इस्लामाबाद पहुंचते हैं तो मोबिलाइजेशन तो ये होती है, लोगों को मुतारिक करना होता है, लोगों को अपनी तरफ दावत देनी होती है। तो मैं ये नहीं समझता कि मुस्लिम लीग नून के लिए और तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज और ख़तरा पैदा हो गया है, लेकिन ये पार्टी यहाँ पे इक़्तिदार में रही है, इस पार्टी की यहाँ पे पंजाब में एक बेस रही है। लोग चूँकि हमारी जो पार्लिमानी निज़ाम की जो कॉन्स्टिट्यूंसी पॉलिटिक्स है उसके डायनामिक्स बड़ा बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। वो लोग ये देखते हैं कि इक़्तिदार में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। तो अब लोग ज़ाहिर है कि अगर तहरीक इंसाफ को बहुत बड़ा नुकसान होता है तो उसका कुछ ना कुछ फ़ायदा तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी होगा। कुछ ना कुछ, ठीक है। लेकिन खावर, मैं आपसे जानना चाहती हूँ, पीपल्स पार्टी के नए सेटअप में कुछ जगह बनती नज़र आ रही है पंजाब में, उनका लॉन्ग मार्च कितनी पजीराई हासिल कर सकता है? देखें इस वक्त जो पीपल्स पार्टी के लिए ना, ख़ासतौर पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी के लिए एक टोटल विन विन सिचुएशन है। वो यंग हैं, उनके पास अभी काफ़ी वक्त है, वो लॉन्ग मार्च कर रहे हैं। इससे पहले आपने देखा वो GB में गए, वहाँ पे अच्छी कैंपेन की, पार्टी को उन्होंने लीडर ऑफ द अपोजिशन वहाँ पे बनवा दिया, अपनी पार्टी को सेकंड लार्जेस्ट पार्टी। फिर कश्मीर के अंदर इलेक्शन के अंदर उन्होंने अच्छा वहाँ पे भरपूर हिस्सा लिया। अभी भी देखें वो वहाँ से एक रीज़नेबल अपना पहले AJ वहाँ से अपना सिंध से अब उन्होंने किया, अभी पंजाब में आ रहे हैं, तो अपना एक पार्टी का बयानिया वो अपनी ज़ाहिर है उनके पास एक लेगेसी है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद साहब, उसके बाद उनकी वालदा, वो तो हम सब ने अपनी हमारी भी मेमोरी के अंदर वो सारी चीज़ें बिल्कुल अभी तरोताज़ा हैं। तो वो अपना जो एक उनका जो वोटर था पंजाब के अंदर उसको वापस अपने साथ अटैच कर रहे हैं।
زرداری صاحب، چونکہ زرداری صاحب کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے ایک تاثر جو ان کی شخصیت کے حوالے سے جس طرح انہوں نے گورنمنٹ کی یہ ساری چیزیں، تو وہ اب اس تاثر کو بھی زائل کرنے میں کافی حد تک وہ کر رہے ہیں، کیونکہ زرداری صاحب اب بیک سیٹ پہ چلے گئے ہیں. اب جب آصفہ بیٹھتی ہیں کنٹینر کے اوپر، بلاول بیٹھتے ہیں، تو وہ ان کی والدہ کو لوگ یاد کرتے ہیں، تو ان کی فیملی کو لوگ یاد کرتے ہیں. تو میرے خیال میں ایک اچھی کوشش ہے. اس کا کچھ بھی نکلے تحریک عدم اعتماد کا، ان کے لیے اگین ون ون سچویشن ہے. ان کی سندھ کے اندر حکومت قائم ہے، سندھ کے اندر رہیں گے. سب سے زیادہ اس وقت جو سانسیں اکھڑی ہوئی ہیں، جن کے دلوں کی دھڑکنیں اس وقت بہت تیز ہیں، وہ تو نون لیگ ہے. نون لیگ کو اس چیز کا احساس ہے، جو آج اپنے کالم میں بھی ایاز صاحب نے لکھا ہے، وہ یہ ہے کہ اگر یہ موو ان کی کامیاب نہیں ہوتی تو پھر خان صاحب جو بیوروکریٹک تو ہیں ہی ہیں، پھر اس کے بعد پھر جو پہاڑی کے اوپر پھر ظاہر ہے اوپر سے پھر جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ہوں گی. لہٰذا اب دیکھیں نا، میرے پاس انفارمیشن ہے کہ یہ خواہش تھی پیپلز پارٹی کی کہ بلاول صاحب آئیں پنجاب، یہاں پہ لاہور کے اندر، ان کو ویلکم کیا جائے، ان کے کوئی رسمن چلے جائیں، ٹوکن ایک پریزنس دے دیں. لیکن چودھریوں نے کہہ دیا کہ ہم کھانا شانا دیں گے. ہاں، لیکن یہ نون لیگ نے بالکل، وہ شاید حقان عباسی صاحب نے کہا جی بالکل ہم، آپ کو پتہ ہے خبر ہی دی تھی ہمارے وہ سلمان غنی صاحب نے کہا جی ہم نہیں کریں گے. لہٰذا وہ ایک اپنی پالیٹکس کر رہے ہیں، وہ اچھے انداز سے کر رہے ہیں. اب جو ہے ایک ٹائٹ روپ واک جو ہے وہ نون لیگ کی لیڈرشپ کے لیے کہ انہوں نے کس طرف جانا ہے. ایک بات یہ بھی مارکیٹ میں چل رہی ہے، سوری وقت زیادہ لے رہا ہوں، کہ کیا وہ جو کسی 11th آور پہ آ کے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو ڈچ تو نہیں کر دیں گے ایک دوسرے کو تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے، کیونکہ گولز بڑے مختلف ہیں دونوں اطراف سے، کہ اس کے بعد ہونا کیا ہے. کس کے پاس چیف منسٹر شپ جائے گی، کس کے پاس پرائم منسٹر شپ جائے گی، کون کیا کرے گا، کیا ہوگا. تو بڑے ifs and buts ہیں، پکچر کلیئر نہیں ہے، slips between the lips and the cup. وہ بس اس کو یاد رکھیں. ڈاکٹر حسن عسکری صاحب، آپ کیا کہیں گے، پیپلز پارٹی کا یہ لانگ مارچ کتنا اٹریکٹیو ہے اور اپنی پوزیشن بہتر کرنے میں کتنا مددگار ثابت ہو رہا ہے لانگ مارچ ان کے لیے؟ دیکھیے، جہاں تک ووٹ آف نو کانفیڈنس کا تعلق ہے، اس سے تو کوئی اس لانگ مارچ سے مدد نہیں مل سکتی. اس کے لیے کچھ اور چیزیں ان کو کرنی ہوتی ہیں. ہاں، یہ ہے کہ پیپل پارٹی کی کوشش یہ ہے کہ اپنے آپ کو پنجاب میں ریوائیو کرے. اس مقصد کے لیے ہمیں دیکھنا ہے کہ انہیں پنجاب سے کیا رسپانس مل رہا ہے. اس وقت جو ان کی ٹیم آ رہی ہے یا جو لوگ آ رہے ہیں وہ سندھ سے آ رہے ہیں. ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ اس میں پنجاب سے کتنے لوگ اس میں شامل ہوں گے، اور جب وہ لاہور پہنچتے ہیں تو لاہور میں پی ایم ایل این کا ایٹیچیوڈ کیا ہوگا. ہمارا اندازہ ہے کہ چونکہ اس وقت ایک کامن ایجنڈا ہے پی ایم ایل این کا اور پی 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 کا کہ عمران خان کو فارغ کرنا ہے، اس کی وجہ سے پی ایم ایل این جو ہے وہ اگر ویلکم کرے گی تو وہ بڑا کوشس اور کیئرفل ویلکم ہوگا، کیونکہ جہاں انہیں ایک پیپل پارٹی کی ضرورت ہے عمران خان کو فارغ کرنے کے لیے، وہاں ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ جب بھی یہاں انتخاب ہوگا پی ایم ایل این اور پی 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 رائیول پارٹیز ہوں گی. لہٰذا وہ اتنا اس کو پی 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 کو اتنی جگہ نہیں دینا چاہیں گے کہ وہ ان کے لیے کوئی مشکلات کا جو ہے وہ باعث بن سکے. اور ابھی تک ہمیں یہ نہیں معلوم کہ پنجاب میں تو وہ انٹر ہو چکے ہیں، تو کیا وہ لوگ جو ساتھ سندھ سے لے کے آئے ہیں اس کی نسبت مجمع کتنا بڑا ہے جو ان کے ساتھ چل رہے ہیں. تو اس لیے اب پیپل پارٹی کے لیے ابھی غیر یقینی کا دور ہے. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پیپل پارٹی، دیکھیے ماضی اور حال کو اگر اکٹھا کریں، وہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں پیپل پارٹی ایک ایسی پارٹی ہے جس کا ماضی حسین کارناموں سے مزین رہا ہے، لیکن جس کا جو پریزنٹ ہے یعنی حال ہے اس میں مشکلات ہیں، اور اس کا فیوچر ابھی تک پنجاب میں غیر حال یقینی تو اتنا بہتر نہیں ہے، فیوچر کتنا برائٹ ہو سکتا ہے اس کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے پینل کی رائے کے مطابق سیاسی میچ دلچسپ مرحلے میں داخل ہو چکا ہے. دونوں طرف ہی ڈو اور ڈائی کی سچویشن ہے. البتہ اس وقت حکومت چاروں طرف سے مشکلات میں گھری نظر آ رہی ہے. آج کے پروگرام سے ہمیں اجازت دیجیے. آپ سے انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.